السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم. معزز ناظرین، زبان کے فوائد و نقصانات کے عنوان سے اس سیریز میں ایک بار پھر سے خلیل الرحمن ثنابلی آپ کا استقبال کرتا ہے. آپ کے سامنے پچھلی نشست میں بہتان اور تہمت تراشی کے تعلق سے قرآن اور حدیث کی روشنی میں کچھ باتیں بیان کی گئیں. زبان سے ہونے والے نقصانات کا تذکرہ آپ کے سامنے کیا جا رہا ہے. آئیے ایک اور نقصان، ایک اور خسارہ جو ہم اور آپ کو زبان کی وجہ سے بھگتنا پڑتا ہے اور ہم اور آپ اسے برداشت کرتے ہیں، آئیے ایک اور نقصان کو دیکھتے ہیں. ایک ایسا انسان جو کہتا کچھ اور ہے، ایک کے پاس آتا ہے اس سے کچھ اور کہتا ہے، دوسرے کے پاس جاتا ہے اس سے کچھ اور کہتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے انسان کی مذمت کی، ایسے انسان کو برا قرار دیا ہے. شریعت اسلامیہ کی نگاہ میں ایسا انسان برا ہے جو اپنی زبان کے ذریعے ایک انسان کے پاس اسی مسئلے کے تعلق سے کوئی اور بات بیان کرتا ہے، پھر دوسرے انسان کے پاس جاتا ہے اور اسی مسئلے کے تعلق سے کوئی اور بات بیان کرتا ہے. ایسے شخص کو ہم اور آپ اپنی زبان میں دو رخا یا اسی طرح سے دو رنگی کہتے ہیں. ایسا انسان شریعت اسلامیہ کی نگاہ میں گنہگار ہے. آئیے دیکھتے ہیں، اللہ فرماتا ہے یستغفون من الناس ولا یستغفون من اللہ. لوگ انسانوں سے چھپتے ہیں، کوئی انسان عام لوگوں سے چھپتا ہے، ولا یستخفون من اللہ، حالانکہ لوگ اللہ سے نہیں چھپتے ہیں، اللہ سے پردہ نہیں کرتے. وہو معہم، حالانکہ وہ ان کے ساتھ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے، اس سے ڈرتے ہوئے گناہوں کے کام سے بچنا چاہیے، کیونکہ اللہ اپنے علم کے مطابق انسانوں کے ساتھ ہے. ہے تو وہ عرش پر مستوی، الرحمن علی العرش استوا، اللہ عرش پر مستوی ہے، لیکن اپنے علم کے اعتبار سے واحاط بکل شیء علما، اللہ اپنے علم کے اعتبار سے ایک ایک چیز کو اپنے گھیرے میں لیے ہوئے ہے. لہٰذا اللہ ہمارے ساتھ ہے، ہمیں اللہ سے ڈرنا چاہیے. لیکن عام انسان، مسلمان اسی طرح سے عام لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ سے نہیں ڈرتے، بلکہ انسانوں سے ڈرتے کہ یہ کیا کہے گا، لوگ کیا کہیں گے، ہمارے گھر والے، ہمارے رشتہ دار کیا کہیں گے. لوگوں سے چھپتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے نہیں چھپتے ہیں. ایک کے پاس جاتے ہیں کچھ اور کہتے ہیں، دوسرے کے پاس جاتے ہیں کچھ اور کہتے ہیں. آئیے حدیث ملاحظہ کرتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تجدون الناس معادن، تم لوگوں کو کانوں کی طرح پاؤ گے، جس طرح کوئلے کی کان، سونے کی کان، ہیرے کی کان، اسی طرح تم لوگوں کو کانوں کی طرح پاؤ گے. الگ الگ معادن، الگ الگ کان کی طرح ہوں گے وہ. خیارہم فی الجاہلیت خیارہم فی الاسلام، یعنی ہر ایک کی اپنی اصل ہوگی، ہر ایک کا اپنا خاصہ، ہر ایک کی اپنی خصوصیت ہوگی. جو جاہلیت میں بہترین تھے، جو لوگ کفر کی حالت میں بہترین تھے، خیارہم فی الاسلام، ایسے لوگ مسلمان ہونے کے بعد، ایسے لوگ اسلامی تعلیمات کو اپنانے کے بعد، کلمہ شہادت کا اقرار کرنے کے بعد، ایسے لوگ بہترین ہوتے ہیں، کیونکہ وہ زمانے جاہلیت میں بہترین تھے. لیکن مسلمان ہونے کے بعد کب بہترین ہوتے ہیں؟ اذا فقہوا، جب وہ لوگ دین کی سمجھ لینے لگے، جب وہ لوگ دین کی تعلیمات کو پڑھنے اور سمجھنے لگے، تب وہ لوگ اسلام کے اندر آنے کے بعد بہترین اور اچھے اور پیارے ہو جاتے ہیں. وتجدون خیار الناس فی ھذا الشان، مزید پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور تم اس مسئلے میں، یعنی حکومت، خلافت اور امارت کے مسئلے میں، گدی کے مسئلے میں، تم ان لوگوں کو سب سے بہترین پاؤ گے، تم ان لوگوں کو سب سے اچھا اور پیارا پاؤ گے. اشدہم لہ کراہیتا، جو لوگ اس منصب کو، جو لوگ حکومت کو ناپسند کرتے ہیں، ان کی خواہش نہیں ہوتی کہ وہ لوگ حکومت کریں، ان کی خواہش نہیں ہوتی کہ وہ خلافت کریں، ان کی خواہش نہیں ہوتی کہ وہ کسی گدی پر، کسی منصب پر بٹھائے جائیں. لیکن جب ان کی صلاحیت کی وجہ سے، ان کے علم اور اسی طرح سے اسلامی تعلیمات
की वजह से जब उन्हें मनसब पर बिठाया जाता है तो लोगों के लिए बेहतरीन साबित होते हैं, जैसा कि हमारे और आपके सामने मिसाल है हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की। खलीफे अव्वल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आरे गार, आप मनसब की चाहत नहीं रखते थे, लेकिन जब लोगों ने आपको मनसब पर बिठाया, खिलाफत की जिम्मेदारी दी गई और आपको खलीफे अव्वल अमीरुल मोमिनीन अमीरुल मुस्लिमीन और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खलीफा बनाया गया, हम और आप जानते हैं, हम और आपको मालूम है, तारीख़ इस्लामी बताती है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कितनी खुशुसलूबी के साथ सारे मसाइब को बर्दाश्त किया और सारे आने वाले आलाम और मसाइब का खंदा पेशानी के साथ मुकाबला किया और हर चीज़ का डटकर मुकाबला किया, चाहे वो मुर्तदीन से क़िताल का मामला हो, मानईन ज़कात का मसाला हो या मुसैलमा कज़्ज़ाब के नबूवत का दावा हो, हर एक चीज़ का हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने डटकर मुकाबला किया और हुकूमत पर रहते हुए आपने इस्लामी सल्तनत को मजबूती अता की। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम लोगों को बेहतरीन पाओगे इस मसाले में, यानी हुकूमत के मसाले में, जो लोग इसको नापसंद करते हैं, जो लोग मनसब पर आना नहीं चाहते। आइए, जो असल हमारा टारगेट है, जो जुमला अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, वतजिदूना शरारन नास, तुम उन लोगों को सबसे बुरा पाओगे। वतजिदूना शरारन नास फी रिवायतिन शररन नास, तुम उन लोगों को सबसे ज्यादा बुरा पाओगे लोगों में, ज़ल वज़हैन, जो दो चेहरों वाले होते, जो लोग ज़ुल वज़हैन होते, दो चेहरों वाले होते हैं। दो चेहरों वाला मतलब क्या? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजाहत की, अल्लज़ी याती हाउलाई बिवज़हैन वहाउलाई बिवज़हैन, जो लोग इन लोगों के पास आते हैं तो किसी और चेहरे के साथ, मतलब किसी जमात के पास गए किसी और चेहरे के साथ कोई और बात लेकर, और किसी और जमात के पास गए किसी और इंसान के पास गए कोई और चेहरा कोई और मुखड़ा लेकर जाते हैं और उसी मसाले को किसी और अंदाज में पेश करते हैं। ये दो रुखे हैं, ये लोग दो रगी हैं, ये ज़ुल्वज़हैन हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसे लोग बहुत ज़्यादा बुरे हैं जो अपनी ज़बान के ज़रिए एक जमात को कुछ और बतलाते हैं, दूसरी जमात को कुछ और बतलाते हैं। हज़रत मोहम्मद बिन ज़ैद रहिमहुल्लाह फरमाते हैं, तबई हैं, मेरे दादा हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के पास आते हैं, पूछते हैं, हम लोग अपने बादशाहों के पास जाते हैं हुकूमत के अंदर, ऐवान शाही में हम जाते हैं, वहाँ बादशाहों से मुलाकात करते हैं, फ़नक़ूलु लहुम, हम उनसे ऐसी बातें कहते हैं, बिखिलाफ़ मा नतकल्लमु इदा खरजना मिन इंदिहिम, ऐसी बातें वहाँ उनके सामने कहते हैं जो बातें वहाँ से निकलने के बाद हम नहीं कहते, जो बातें हम बाहर कहते हैं उसके बरखिलाफ़ हम अंदर कुछ और बात कहते हैं, यानी बादशाहों के सामने होते हैं उनकी तारीफ़ करते हैं, उनकी बड़ाई बयान करते हैं, इसी तरह से उनकी अच्छाई बयान करते हुए और उनकी तारीफ़ करते हुए हम उन्हें बुलंद मकाम पर पहुंचा देते हैं, लेकिन जब उनके दरबार से बाहर आते हैं, वहाँ से खुरूज करते हैं, तो हम कुछ और बात कहते हैं, उनकी बुराई बयान करते हैं, इसी तरह से उनके ताल्लुक़ से तरह तरह की बातें बयान करते हैं। आप इस मसाले में क्या फरमाते हैं? हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा बयान करते हैं, काला हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा ने फरमाया, कुन्ना नउद्दु निफाकन, हम इस चीज़ को शुमार करते थे, निफाक मुनाफिकीन की खसलत मुनाफिकीन की आदत, हम इस चीज़ को निफाक तसव्वुर करते थे, कब? अला अहदि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हम इस चीज़ को निफाक शुमार करते थे कि किसी के सामने कुछ और कहा जाए, वहाँ से आते हुए उसकी बुराई बयान की जाए। हम और आपके माशरे में भी ऐसे लोग हैं कि हमारे पास आते हैं हमारी तारीफ़ करते हैं, लोगों के पास जाते हैं लोगों की तारीफ़ करते हैं, लेकिन जैसे ही हमारे सामने से हटे, लोगों के पास से हटे, पीठ फेरा, वैसे ही कहने लगते हैं फला इंसान बुरा है, ये ऐसा है, वो वैसा है। हमारे साथ ऐसे लोग मौजूद हैं, ऐसे लोगों को होशियार रहना चाहिए, ऐसे लोगों को ख़बरदार रहना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, ऐसे लोग लोगों में सबसे ज़्यादा बुरे हैं जो ज़ुल्वज़हैन हैं, दो चेहरों वाले हैं, दो रगों वाले हैं, एक के पास आते हैं कुछ और, दूसरे के पास जाते हैं कुछ और। शायर कहता है, दुरंगी छोड़ दे यकरंग हो जा, सरासर संग हो या मोम हो जा। लिहाजा हम और आप ज़बान के ज़रिए होने वाले इस नुकसान से बचें, हम और आप किसी के सामने जाएं तो उससे वही बात करें
جو حقیقت کے مطابق ہے، جو واقعے کے مطابق ہے، حقیقت کے خلاف یا واقعے کے برعکس ہم اس کے سامنے بات نہ کریں، اور جس کسی کے پاس جائیں ہم اس سے وہی بات کریں جو حقیقت حال کے مطابق ہو، جو واقعے کے مطابق ہو، دو چہرہ یا دو رنگی بن کر ہم کسی اور کے پاس نہ جائیں۔ یہ زبان کے ذریعے ہونے والا ایک نقصان ہے جس کا تذکرہ میں نے آپ کے سامنے کیا۔ اسی طرح سے معزز ناظرین، یقیناً بہت بڑا نقصان ہے جسے ہم اور آپ جانتے ہیں، جس کے بارے میں ہم اور آپ کو معلوم ہے، اور جس کی قباحت اور شناعت شریعت اسلامیہ نے واضح طور پر بیان کی، کھلے الفاظ میں شریعت اسلامیہ نے اس کی قباحت کو اجاگر کیا ہے، جسے ہم اور آپ جھوٹ کا نام دیتے ہیں، جھوٹ کا نام دیتے ہیں۔ جھوٹ شریعت اسلامیہ کی نگاہ میں عظیم جرم ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ، ایسی چیز کے پیچھے نہ پڑو جس کے بارے میں تمہیں معلوم نہیں، ایسی چیز کو معاشرے کے اندر بیان نہ کرو جس کے بارے میں معلوم نہیں ہے۔ اسی طرح سے ہم اور آپ کے سامنے وہ آیت جو سورہ قاف کی ہے، آیت نمبر 18، اللہ فرماتا مَا يَلْفِظُ مِن قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ، ہم اور آپ کی زبان سے جو کچھ نکلتا ہے فرشتے اسے نوٹ کر لیا کرتے ہیں، نگہبان جو مقرر ہیں کرامن کاتبین اسے نوٹ کر لیا کرتے ہیں۔ لہٰذا ہم اور آپ کی زبان سے سچی بات نکلنی چاہیے، جھوٹ بات ہماری زبان سے نہ نکلے۔ جھوٹ کی قباحت کیا ہے، جھوٹ کس قدر عظیم گناہ ہے، اور جھوٹ ہمیں کون سا راستہ دکھلاتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایاکم والکذب، جھوٹ سے بچو، غلط بیانی سے بچو، فإن الکذب یهدی الی الفجور، کیونکہ جھوٹ یہ گناہوں کی طرف لے جاتا، یہ جھوٹ ہم اور آپ کو گناہوں کا راستہ دکھاتا ہے، برائیوں کا راستہ دکھاتا ہے، ہم شیطان کے راستے پر چلے جاتے ہیں جھوٹ بول کر۔ کہا جاتا ہے انسان ایک جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کے لیے 99 یا 100 جھوٹ بولتا ہے، اور یہی حقیقت حال کے مطابق ہے کہ انسان ایک بار جب جھوٹ بول دیتا ہے تو اس کا پیر دھنستا ہوا چلا جاتا ہے اور وہ مزید جھوٹ بولنے پر راضی اور خوش ہوتا ہے۔ لہذا ہم اور آپ جھوٹ سے بچے، جھوٹ گناہوں کی طرف لے جاتا ہے۔ مزید فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي إِلَى النَّارِ، گناہ یہ جہنم کا راستہ دکھلاتے ہیں، گناہ یہ ہم اور آپ کو جہنم کی طرف لے کر جاتے ہیں۔ وَمَا يَزَالُ الرَّجُلُ يَكْذِبُ، انسان مسلسل جھوٹ بولتا رہتا، انسان بات بات میں جھوٹ بولتا رہتا، وَيَتَحَرَّ الْكَذِبَ، اور جھوٹ بات کی تلاش میں رہتا، اس کی تلاش یہ ہوتی ہے، وہ اس بات کی کوشش میں لگا رہتا ہے کہ کون سی بات آئے میں اس میں جھوٹ ملا کر لوگوں کے سامنے بیان کر دوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اس کی یہ کوشش ہوتی ہے، وہ اسی چیز میں لگا رہتا ہے، حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللَّهِ كَذَّابًا، یہاں تک کہ وہ اللہ کے نزدیک جھوٹا لکھ دیا جاتا، اسے کذاب لکھ دیا جاتا، یہ فرشتے اسے کذاب لکھ دیتے ہیں رجسٹر میں کہ اللہ کے نزدیک کذاب ہے، یہ جھوٹا ہے، یہ سچ باتیں بیان نہیں کرتا ہے بلکہ یہ معاشرے کے لوگوں میں جھوٹ پھیلاتا ہے، لہٰذا اللہ تبارک و تعالی نے اسے جھوٹوں میں شمار کر دیا، اس کا نام جھوٹا اور کذاب ہو گیا۔ اللہ فرماتا ہے وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، جو لوگ بھی جھوٹ بولتے ہیں، جو لوگ بھی غلط بیانی سے کام لیتے ہیں، حقیقت حال کے برعکس کوئی بات بیان کرتے ہیں، اللہ فرماتا ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ کس وجہ سے؟ بما کانوا یکذبون، جو لوگ جھوٹ بولا کرتے تھے، جو لوگ غلط بیانی کیا کرتے تھے، اس کی وجہ سے ان کے لیے اللہ کے پاس دردناک عذاب۔ جھوٹ کئی طرح کے ہوتے ہیں، جھوٹ کے اقسام کئی طرح کے ہیں، ہم اور آپ کبھی اللہ پر جھوٹ بول دیتے ہیں، کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے جھوٹ بول دیتے ہیں، کبھی عام لوگوں کے تعلق سے جھوٹ بول دیتے ہیں۔ اللہ پر جھوٹ بولنے کا، اللہ کے تعلق سے افترا پردازی کا گناہ کتنا بڑا ہے، اللہ فرماتا ہے سورہ انعام کے اندر وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِ، اس شخص سے بڑا ظالم کون ہے، اس شخص سے بڑا ظالم کون ہے جو اللہ تبارک و تعالی کو جھٹلا دے، جو اللہ کی تکذیب کر دے، او کذب بی آیاتی، یا اس کی آیتوں کو جھٹلا دے، انہو لا یفلح الظالمون، اللہ کسی ظالم کو کامیاب نہیں کرتا۔ اللہ تبارک و تعالی نے ایسے انسان کو سب سے بڑا ظالم قرار دیا ہے جو انسان اللہ تبارک و تعالی کے تعلق سے جھوٹ بولتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے نہیں کہا، اللہ تبارک و تعالی نے کسی چیز کو حرام قرار دیا،
انسان اسے حلال قرار دیتا ہے، کسی چیز کو اللہ نے حلال قرار دے دیا انسان اسے حرام قرار دے لیتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے ولا تقولوا لما تصفوا السنتكم الكذبا هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب۔ اللہ فرماتا ہے کہ تم اپنی زبان سے نہ کہو، اپنی طرف سے کسی چیز کے تعلق سے نہ کہو یہ حلال ہے یہ حرام ہے۔ ہاں شریعت نے جسے حلال کہا ہے اسے حلال کہو، شریعت نے جسے حرام کہا ہے اسے اپنی زبان کے ذریعے حرام کہو، لیکن جس بارے میں شریعت خاموش ہے اس کے تعلق سے اپنی زبان کو حرکت نہ دو، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ چیز حلال تھی اسے ہم نے حرام کہہ دیا اور وہ چیز حرام تھی ہم نے اسے حلال قرار دے دیا۔ لتفتروا علی اللہ الکذب، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ پر جھوٹ بول دیں۔ لتفتروا علی اللہ الکذب، ہم اور آپ کسی چیز کو حلال اور حرام قرار نہ دے تاکہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے تعلق سے جھوٹ نہ بول دو، تاکہ تمہاری زبان سے اللہ کے تعلق سے جھوٹ نہ نکل جائے۔ ان الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون، جو لوگ اللہ کے تعلق سے جھوٹ بولتے ہیں، جو لوگ اللہ کے تعلق سے افترا پردازی سے کام لیتے ہیں، ایسے لوگوں کو اللہ کامیاب نہیں کرتا ہے، ایسے لوگ کامیاب نہیں ہو سکتے ہیں۔ ہم اور آپ نے آیت کریمہ ملاحظہ کیا، ہم اور آپ نے اس آیت کریمہ کی روشنی میں دیکھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ کو اپنے تعلق سے، اللہ کی ذات کے تعلق سے جھوٹ بات بیان کرنے سے منع کیا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم اور آپ انجانے میں نادانستہ طور پر اللہ پر کوئی جھوٹی بات گڑھ دے باندھ دے اور ہم اور آپ کامیاب نہ ہو سکیں، ہم اور آپ کے ہاتھ ناکامی لگ جائے۔ مزید ایک آیت کریمہ سورہ زمر کی، اللہ فرماتا ہے وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ تَرَى الَّذِينَ كَذَبُوا عَلَى اللَّهِ وُجُوهُهُمْ مُسْوَدَّةٌ، جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ پر جھوٹ بولتے ہیں، وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ تَرَى الَّذِينَ كَذَبُوا، تم قیامت کے دن دیکھو گے ان لوگوں کو جو لوگ جھوٹ بولا کرتے تھے، کس پر؟ علی اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے تعلق سے، وجوہہم مسودہ، ان کے چہرے سیاہ ہوں گے، ان کے چہرے سیاہ ہو جائیں گے، ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن سزا دے گا۔ ولو ترى اذ الظالمون فی غمرات الموت والملائکۃ باسطوا ایدیہم اخرجوا انفسکم الیوم تجزون عذاب الہون بما کنتم تقولون علی اللہ غیر الحق، اللہ فرماتا ہے کہ آپ دیکھیں گے، اگر آپ دیکھیں ان لوگوں کو کہ جب ظالم موت کے سکرات میں مبتلا ہوتا، جب ظالم کی موت کا وقت آتا ہے، والملائکۃ باسطوا ایدیہم، اور فرشتے اپنا ہاتھ بڑھا رہے ہوتے ہیں، اخرجوا انفسکم، کہتے ہیں تم اپنی روح کو نکالو، الیوم تجزون عذاب الہون، آج کے دن تمہیں رسوا کن عذاب کا بدلہ دیا جائے گا۔ کیوں؟ بما کنتم تقولون علی اللہ غیر الحق، کیونکہ تم لوگوں نے اللہ پر غیر سچی بات، تم لوگوں نے اللہ پر جھوٹی بات کہی تھی، لہٰذا اس کی وجہ سے آج تمہیں رسوا کن عذاب سے دوچار کیا جائے گا۔ اللہ پر جھوٹ، اللہ کے تعلق سے جھوٹ بات کہنے کا یا اللہ تبارک و تعالیٰ پر افترا پردازی کرنے کا کتنا بڑا خسارہ، کتنا عظیم گناہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے شخص کو ظالم قرار دیا ہے، اللہ ایسے شخص کو کامیابی عطا نہیں کرتا۔ اسی طرح سے قیامت کے دن ایسے انسان کے چہرے پر سیاہی مل دی جائے گی اور ایسے انسان کو رسوا کن عذاب سے دوچار کیا جائے گا۔ مزید ایک قسم جھوٹ کی ہے جو ہم اور آپ جانتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے جھوٹ۔ آپ کی حدیث اگر صحیح سند سے، اگر صحیح طریقے سے ہم اور آپ کو مل جائے، آمنا وصدقنا، مانیں گے، اس کی اطاعت کریں گے، اسے سچ سمجھیں گے اور اس کی تصدیق کرتے ہوئے اس پر عمل کریں گے، لیکن اگر کوئی حدیث ایسی ہے جو ضعیف ہے، جو موضوع ہے، جسے کسی نے اپنی طرف سے گڑھ لیا ہے، جیسا کہ امت کے اندر ایک فرقہ پیدا ہوا، حدیث گڑھنے والا، خارجی، معتزلہ، یہ سارے کے سارے لوگ حدیث گڑھنے کا کام کیا کرتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کو خبردار کیا ہے، ایسے لوگوں کو ہوشیار کیا ہے اور فرمایا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، لا تکذبوا علی، میرے تعلق سے جھوٹ بات کی نسبت نہ کرو، میری طرف کسی جھوٹ کی نسبت نہ کی جائے، فإنه من كذب علی فلیلج النار، جو مجھ پر کوئی جھوٹ بات گڑتا ہے، جو میرے تعلق سے کوئی جھوٹ بات کہتا ہے، میری طرف کسی جھوٹ کی نسبت کی جاتی ہے، وہ جہنم کے اندر
داخل ہوگا۔ یہ بخاری کی روایت ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تنبیہ کی ہے ایسے لوگوں کو جو لوگ حدیث رسول کے اندر جھوٹ کہتے ہیں، جو لوگ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ کا لبادہ اڑھا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جھوٹ کی نسبت کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا فرمایا، حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی کوئی بات نہیں کہی ہے، حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان سے، اپنے قول سے، اپنے عمل سے کوئی بھی ایسی بات نہیں کہی ہے، لیکن انسان مسلمان اپنی زبان سے کہتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فلاں موقع سے یہ عمل کیا تھا۔ فرماتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میری طرف کسی جھوٹ کی نسبت نہ کی جائے، کیونکہ جس نے میری طرف کسی جھوٹ کی نسبت کی فَلْيَلِجِ النَّارَ، وہ جہنم کے اندر داخل ہوگا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک اور روایت بیان کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، من کذب علیہ، جو مجھ پر، جو میرے تعلق سے جھوٹ بات کہتا ہے، متعمدن، جان بوجھ کر، اگر معلوم نہیں تھا کہ یہ حدیث ضعیف ہے، اگر معلوم نہیں تھا یہ حدیث موضوع ہے، لیکن معلوم کر لینا چاہیے، لیکن اگر انجانے میں نادانستہ طور پر اگر ہم نے کہیں بیان کر دیا پھر معلوم ہو گیا، ہم رجوع کر لیتے، ہم اب کہیں بیان نہیں کریں گے وہ موضوع حدیث، وہ ضعیف حدیث، اگر بیان کریں گے تو وضاحت کر دیں گے کہ یہ ضعیف حدیث ہے، یہ موضوع ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کچھ نہیں فرمایا۔ لیکن اگر کسی نے جانتے بوجھتے ہوئے بھی، اگر کسی نے سمجھتے ہوئے بھی دانستہ طور سے میری طرف کسی جھوٹ کی نسبت کر دی، کوئی ضعیف یا موضوع حدیث بیان کر دی لوگوں کے درمیان اور لوگوں نے عمل کر لیا، یا لوگوں نے عمل گرچہ نہ کیا ہو لیکن بیان کرنے والے نے بیان کر دیا، میری طرف جھوٹ کی نسبت کر دی گئی، فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ، ایسا انسان اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تنبیہ کی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان کی ہے، یہ بھی بخاری کی روایت ہے۔ ایک اور روایت جو اسی تعلق سے ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جھوٹ کی نسبت کرنے سے کیا سزا، کیا گناہ ہم اور آپ کو ملتا ہے، اس کا بدلہ کیا ملے گا، حضرت سلمہ بن عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، بخاری کی روایت، فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من یقل علی ما لم اقل فلیتبوأ مقعدہ من النار، جس نے کوئی ایسی بات کہہ دی، ما لم اقل، جس بات کو میں نے نہیں کہا، جس بات کو نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے نہیں کہا ہے، لیکن اگر کسی نے وہ بات بیان کر دی، موضوع حدیث پیش کر دی، فرماتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم، فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ، وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ یہ حدیثیں جو تینوں کی تینوں روایتیں، تینوں کی تینوں احادیث بخاری کے اندر موجود ہیں، الگ الگ راوی، حضرت علی، حضرت انس، حضرت سلمہ بن عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین، یہ راویان ہیں ان احادیث کے، فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، سب کا مفہوم ایک ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کسی جھوٹ کی نسبت نہ کی جائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو حدیث صحیح سند سے ہم اور آپ کو ملے وہ حدیث ہم معاشرے کے اندر بیان کریں، وہ حدیث لوگوں کے سامنے ہم بیان کریں، لیکن اگر کوئی ضعیف حدیث ہے، کوئی موضوع حدیث ہے، ایسی حدیث ہے جسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کہا ہے، جس کی نسبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نہیں ہے، ہم وہ حدیث بیان نہ کریں، اگر بیان کریں تو وضاحت کر دیں کہ یہ حدیث ضعیف ہے، یہ حدیث موضوع ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس کی نسبت غلط ہے۔ اگر ہم نے ایسا نہیں کیا، جان بوجھ کر ضعیف اور موضوع حدیث بیان کر دی، یقین مانیے حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتلاتی ہے، ایسا شخص جہنم میں جائے گا، ایسے شخص کا ٹھکانہ جہنم ہے جس نے جان بوجھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جھوٹ کی نسبت کی۔ یہ جھوٹ کے اقسام، اب آئیے دیکھتے ہیں جھوٹ کے کیا نقصانات ہیں، انسان جھوٹ بولتا ہے اس کی وجہ سے انسان کو کن کن نقصانات سے گزرنا پڑتا ہے، کون کون سے نقصانات اسے برداشت کرنے پڑتے ہیں، یہ زبان ہم اور آپ سے کیا کیا کراتی ہے، زبان کے ذریعے جھوٹ نکلا، جھوٹ کی شکل میں ہم اور آپ کو گناہ ملا، پھر جھوٹ کی وجہ سے ہم اور آپ کو نقصانات جو برداشت کرنے پڑتے ہیں، یہ سارے کے سارے خسارے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں جھوٹ کے نقصانات میں سے پہلا نقصان یہ ہے کہ انسان ہدایت سے محروم ہو جاتا، اللہ ایسے بندے کو ہدایت نہیں دیتا جو بندہ جھوٹ بات بیان کرتا ہے، جو بندہ غلط بیانی سے کام کرتا ہے، اللہ ایسے شخص کو ہدایت نہیں دیتا۔ سورہ زمر کے اندر، سورہ نمبر 39 آیت نمبر 3 کے اندر اللہ فرماتا ہے، ان اللہ لا یہدی من ہو کاذب کفار،
اللہ ایسے بندے کو ہدایت نہیں دیتا، ایسا بندہ صراط مستقیم پر نہیں آ سکتا، اللہ تبارک و تعالی ایسے بندے کی رہنمائی نہیں کرتا صحیح راستے کی طرف۔ من ہوا کاذب کفار، جو جھوٹ بولنے والا ہو، جو ناشکرا ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے تعلق سے جھوٹ بات بیان کرتا ہو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کسی جھوٹی حدیث کی نسبت کرتا ہو، یا اسی طرح سے معاشرے کے لوگوں کے درمیان بات بات میں جھوٹ بات بیان کرتا ہو، معزز ناظرین، یہ جھوٹ کے نقصانات کا تذکرہ آپ کے سامنے کیا جا رہا ہے۔ وقت اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ میں آپ کے سامنے مزید نقصانات کا تذکرہ کروں، انشاءاللہ اگلی ملاقات میں، اگلی نشست میں آپ کے سامنے جھوٹ کے کچھ اور نقصانات کا تذکرہ کیا جائے گا اور مزید آپ کے سامنے جھوٹ کے تعلق سے کچھ باتیں بیان کی جائیں گی۔ تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔